السلام علیکم، وائس آف امریکہ واشنگٹن سے میں ہوں سارہ زمان اور میں ہوں ثاقب الاسلام۔ امریکہ کی جانب سے حزب المجاہدین کو غیر ملکی دہشت گرد تنظیم قرار دینے پر بھارت کے زیر انتظام کشمیر میں کیا رد عمل سامنے آ رہا ہے؟ سری نگر سے ہم اپڈیٹس لیں گے کچھ ہی لمحوں میں۔ پروگرام میں اور کیا کچھ شامل ہے، دیکھتے ہیں اس کی ایک جھلک۔ شروع کرتے ہیں ویو 360۔ امریکہ میں نسل پرستی کا موضوع، صدر سے وابستہ توقعات۔ You had a group on one side that was bad and you had a group on the other side that was also very violent. ہزارہ کمیونٹی کے نوجوانوں کا آرٹ کے ذریعے امن کا پیغام۔ پیس کے بارے میں بچوں نے ایک بہت خوبصورت آرٹ ورک بنایا ہے۔ اور پولیس کے چار ٹانگوں والے مددگاروں کا کریئر آغاز سے اختتام تک۔ امریکی محکمہ خارجہ کی جانب سے کشمیر میں علیحدگی کے لیے سرگرم تنظیم حزب المجاہدین کو غیر ملکی دہشت گرد تنظیموں میں شامل کرنے کے فیصلے کو پاکستان کے دفتر خارجہ نے بلا جواز قرار دیا ہے۔ دفتر خارجہ کے ترجمان نفیس زکریا نے پریس کانفرنس میں کہا کہ پاکستان کشمیر کے مسئلے کے حل کے لیے کوششیں جاری رکھے گا۔ دی ڈیزیگنیشن آف انڈیویجولز اور گروپس سپورٹنگ دی کشمیری رائٹ ٹو سیلف ڈیٹرمینیشن ایز ٹیررسٹ از کمپلیٹلی انجسٹیفائڈ۔ Pakistan shall continue to extend political, diplomatic and moral support for the just struggle of the Kashmiri people. امریکہ میں حزب المجاہدین کے تمام تر اثاثے منجمد کر دیے جائیں گے اور یہاں مقیم افراد پر اس تنظیم کے ساتھ ہر قسم کے مالی لین دین پر بھی پابندی ہوگی۔ امریکی محکمہ خارجہ کے ترجمان ہیدر نیوٹ نے وائس آف امریکہ کے ایک سوال کے جواب میں بتایا کہ امریکی قوانین وزیر خارجہ کو یہ اختیار دیتے ہیں کہ وہ کسی بھی تنظیم کو دہشت گرد قرار دے سکیں جو ملک کی سلامتی کے لیے خطرہ بن سکتی ہے۔ Department of State has designated Hizb ul-Mujahideen as a foreign terrorist organization under Section 219 of the Immigration and Nationality Act. Now, that authorizes our Secretary of State to designate a group as a foreign terrorist organization if it engages in terrorism or retains the capability and intent to engage in terrorism, and the activity threatens the security of U.S. nationals or national security of the United States. امریکی محکمہ خارجہ کے اس فیصلے پر بھارت کے زیر انتظام کشمیر میں کیسا رد عمل سامنے آ رہا ہے، اس بارے میں ہم بات کریں گے سری نگر میں وائس آف امریکہ کے نمائندہ یوسف جمیل سے۔ یوسف، ہم دیکھ رہے ہیں کہ پاکستان سے ملک کشمیر میں تو مظاہرے کیے گئے ہیں، جو بھارت کے زیر انتظام کشمیر ہے خاص طور پر سری نگر میں، کیا ریاکشن دیکھ رہے ہیں آپ؟ عوام کا کیا کہنا ہے؟ جی، عوامی سطح پہ اوکے، میرے خیال میں کچھ ٹیکنیکل ڈیفیکلٹیز ہمیں ہو رہی ہیں، لیکن ہم کچھ دیر بعد کوشش کریں گے کہ واپس سری نگر جائیں اور یہ جاننے کی کوشش کریں کہ گراؤنڈ پہ اس وقت کیا صورتحال ہے۔ تو پروگرام کو آگے بڑھاتے ہیں اور چلتے ہیں آج کی اگلی خبر کی جانب۔ بالکل سارا، اور امریکی ریاست ورجینیا کے شہر شارلٹسویل میں ہفتے کے روز سفید فام نسل پرستوں کی ریلی میں ہلاک ہونے والی خاتون کی یاد میں کل وہاں ایک بڑی تقریب منعقد کی گئی۔ یہ خاتون نسل پرستی کے خلاف احتجاج کر رہی تھی جب قوم پرست ریلی میں شریک ایک نوجوان نے لوگوں پر گاڑی چڑھا دی۔ صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی جانب سے ریلی میں تشدد کی ذمہ داری دونوں جانب کے مظاہرین پر عائد کرنے پر امریکہ میں اہم سیاسی اور فوجی عہدیداروں کے علاوہ برطانیہ، جرمنی اور اسرائیل میں بھی سیاستدانوں کی طرف سے تنقید سامنے آئی ہے۔ اس وقت ہم چلیں گے امان اظہر کے پاس جو ڈاؤن ٹاؤن واشنگٹن ڈی سی میں ہے۔ امان، سیاسی اعتبار سے اس وقت واشنگٹن میں اور امریکہ میں کیا حالات ہیں؟ جی، شارلٹسویل کے پرتشدد واقعات کے بعد سے امریکہ میں ایک سیاسی بھونچال کسی کیفیت نظر آتی ہے، اور ایک بار پھر مساوی حقوق کے یا اور نسلی امتیاز کے حوالے سے ایک بحث چڑھ گئی ہے۔ اس سے پہلے کہ اس بارے میں میں مزید بات کروں، میں آپ کو بتاتے چلوں کہ میں اس وقت شہر کے وسط میں موجود ہوں اور میرے پیچھے شاید آپ ایک مجسمہ دیکھ سکتے ہوں۔ یہ بہت سے امریکیوں کے لیے یہ ایک نسلی امتیاز کی عکاسی کرتے ہیں، ایسے مانیومنٹس۔ اور یہ جو شارلٹسویل کا واقعہ ہوا، یہ بھی ایسے ہی ایک مجسمے جو کنفیڈریسی کی نمائندگی کرتے ہیں ان کو ہٹانے کے باعث پیش آیا، اور مسئلہ گھمبیر زیادہ اس وقت ہوا جب صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے اپنے دیے گئے بیان کے برخلاف ایک بار پھر اس بات پر زور دیا کہ دونوں گروہ ہی اس پرتشدد واقعات کے ذمہ دار ہیں، اور تب سے ایک سیاسی طوفان کھڑا ہو گیا جس میں ریپبلکن اور ڈیموکریٹس دونوں ہی حلقے شامل ہیں۔ مزید اس سے پہلے کہ اس مسئلے پر مزید بات کریں، آئیے احوال جانتے ہیں اس رپورٹ کے ذریعے۔ شارلٹسویل ورجینیا میں 32 سالہ حیدر کے لیے منعقدہ یادگاری تقریب میں ان کے دوستوں اور عزیزوں کا کہنا تھا کہ سماجی انصاف حیدر کے لیے بہت اہم تھا۔ She loved people. She wanted equality. انہوں نے حیدر کی جدوجہد جاری رکھنے کا اعادہ بھی کیا۔ They tried to kill my child to shut her up. Well, guess what? You just magnified her.
حیدر کی ہلاکت پچھلے ہفتے اس وقت ہوئی جب سفید فام نسل پرستوں کی ایک ریلی میں شریک ایک شخص نے گاڑی احتجاجیوں کے جلوس پر چڑھا دی۔ صدر ٹرمپ کو اس معاملے پر دونوں دھڑوں کو مورد الزام ٹھہرانے پر تنقید کا سامنا ہے۔ You had a group on one side that was bad and you had a group on the other side that was also very violent and nobody wants to say that but I'll say it right now۔ مخالفین کو صدر ٹرمپ کے ایسا کہنے پر بھی اعتراض ہے کہ اس احتجاج میں شریک دونوں دھڑوں میں بہت عمدہ لوگ موجود تھے۔ وائٹ ہاؤس میں فی الحال اخلاقی قیادت کا فقدان ہے۔ یہ ایسا لمحہ ہے جس میں قوم کو لیڈر کی ضرورت ہے جو کہ بہتر فیصلہ کر سکے اور ہمیں یکجا کر سکے۔ صدر ٹرمپ کے اس تبصرے کو ڈیموکریٹک اور ریپبلکن حلقوں کی جانب سے تنقید کا نشانہ بنایا گیا ہے، بشمول ایوان نمائندگان کے اسپیکر پال رائن کی جانب سے، جنہوں نے اس بارے میں ٹویٹ بھی کی۔ ریپبلکن سینیٹر کوری گارڈنر کا کولوراڈو میں ایک ٹاؤن ہال میٹنگ میں کہنا تھا، ریپبلکن نیشنل کمیٹی کی چیئر رونا رومنی میک ڈینیل نے جہاں نسل پرست گروہوں کی مذمت کی، وہیں صدر ٹرمپ کا دفاع بھی کیا۔ We don't want your vote. We don't support you. We'll speak out against you. The president has said so. The vice president. ٹویٹر پر ریپبلکن رہنماؤں کی جانب سے تنقید کا سلسلہ جاری ہے، جبکہ وائٹ ہاؤس کی بزنس کاؤنسلز میں شریک کاروباری شخصیات بھی اپنے عہدوں سے مستعفی ہو رہے ہیں۔ صدر ٹرمپ نے ان استعفوں پر غصے کا اظہار کیا اور بدھ کو ایک ٹویٹ کے ذریعے ان کاؤنسلز کو تحلیل کرنے کا اعلان کر دیا۔ صدر ٹرمپ اب چھٹیوں کا آخری ہفتہ گزارنے نیو جرسی میں اپنے گولف کورس واپس چلے گئے ہیں۔ جی، جیسے کہ آپ نے دیکھا، ابھی معاملات امریکہ میں سیاسی اعتبار سے کچھ منقسم بھی ہیں اور انتشار کا شکار بھی ہیں۔ اب یہ مسئلہ کس نہج پر جاتا ہے، یہ آنے والے کچھ دنوں میں پتہ لگے گا۔ جی امان اظہر ہمیں ڈاؤن ٹاؤن واشنگٹن ڈی سی سے اپڈیٹس دے رہے تھے، تھینک یو امان۔ امریکی معاشرہ بہت متنوع ہے، لیکن رنگ و نسل پر بحث یہاں ہمیشہ سے ہی ایک حساس معاملہ رہی ہے، تو معاشرے میں نسل کی بنیاد پر دراڑیں نہ بڑھیں، اس کے لیے صدر سے اس قسم کی لیڈرشپ کی توقع کی جاتی ہے۔ اس پر ہم بات کریں گے یونیورسٹی آف میزوری کی پروفیسر سینڈرا ڈیوڈسن سے۔ پروفیسر ڈیوڈسن، تھینک یو فار جوائننگ ویو 360۔ ریشل ٹینشنز اینڈ آئیڈیولوجیکل ڈفرینسز ہیو ایگزسٹڈ ان امریکہ فار ویری لانگ ٹائم سنس دا بگیننگ۔ واٹ ڈو پیپل ایکسپیکٹ فرام دا پریزیڈنٹ in these kind of situations when tensions rise? When tensions are high, we expect the president to use his power, we call it the bully pulpit, to send a message that will help unite, will help heal, and will give everybody across the political spectrums some hope that this kind of chaos will come to an end. So صدر سے تو یہ توقع کی جاتی ہے پروفیسر ڈیوڈسن کی نظر میں کہ وہ ایسا پیغام دیں گے جو لوگوں کو جوڑے گا، ان کو ملائے گا، ان کو امید دے گا کہ اس طرح کی مشکل صورتحال سے نکلا جا سکتا ہے اور بہتر تعلقات کی طرف بڑھا جا سکتا ہے۔ بٹ ہوپ از ون تھنگ پروفیسر ڈیوڈسن، دی کوسچن از دیٹ ا لاٹ آف پریزیڈنٹس ڈو میک اسٹیٹمنٹس دیٹ ڈو ناٹ پلیز ایوری ون، اٹس جسٹ پار فار دی کورس۔ You have opponents, you have supporters, and even now polls are showing that a lot of President Trump supporters are okay with the statements he has made. So is this a case of something that was just a controversial statement for one group of people, or is this something more than that? Right now, the polls that I'm seeing has his support at roughly 34%. So he does have a hard core of supporters. Mm-hmm. On the other hand, he has been faced with people who are distancing themselves from him. Most notably, a lot of our economic leaders came out and said that they would no longer be on one of his councils, and as a result, we've got a couple of the economic councils being canceled. Mm-hmm. So that's the end of that kind of cooperation, at least through that mechanism. So صدر کے کچھ ابھی بھی چونکہ ان کی اپروول ریٹنگ 34% کے قریب ہے، اس لیے پروفیسر ڈیوڈسن کا کہنا ہے کہ وہ لوگ تو ہیں اپنی جگہ پہ جو شروع سے ہی صدر ٹرمپ کے حامی تھے، لیکن وہ لوگ جو برج بلڈنگ کا کام کر سکتے تھے، خاص طور پہ اکنامک لیڈرز، وہ بھی اب صدر کا ساتھ چھوڑ رہے ہیں۔ ہم نے دیکھا کہ جو اکنامک ایڈوائزری کاؤنسل اور جو بزنس کاؤنسل بنائی تھیں صدر نے، ان کے جو ممبرس تھے سی ای اوز، وہ چھوڑ کے چلے گئے، صدر نے وہ کاؤنسل بھی ڈیزالو کر دی۔ تو جو برج بلڈنگ بھی اس وقت ممکن تھی وہ بھی ختم ہوتی جا رہی ہے۔ لاسٹ بٹ ناٹ دی لیسٹ، all this firestorm that has come out of President Trump's statements,
Does it look like it's taking attention away from the bigger issue of race relations in America, or should people really be focusing on what the president has said? Well, I think that what the president has said has really opened a lot of dialogue here, and people kind of across the political spectrum have been criticizing his, in effect, they would say, trying to equate the kind of violence caused by neo-Nazis with the folks on the other side who are trying to push back. So right now, his political party, the Republicans, have many of their leaders right now criticizing him. This is such a volatile area, of course, and the thought among a lot of the political leaders is that the president is just kind of pouring gasoline on the situation instead of calming it. تو جو اس وقت صورتحال نظر آ رہی ہے اس میں جیسا ہم نے پروگرام میں پہلے بھی ذکر کیا کہ بہت سے ریپبلکن لیڈرز بھی صدر کے بیانات کے خلاف ان کی مخالفت کر رہے ہیں، ان پر تنقید کر رہے ہیں، تو پروفیسر ڈیوسن کا یہ کہنا ہے کہ اس وقت جو کچھ ہوا اور خاص طور پر صدر کے بیانات پر تنقید، اس نے ایک بہت بڑے ایشو کو مزید ہائی لائٹ کر دیا اور اس میں جو تشدد کا جو ایلیمنٹ ہے نسل پرستی میں اور اس کی مخالفت میں، اس کو اب بحث کے سینٹر میں لے آئے ہیں، تو ایک کمپلیکیٹڈ سچویشن ہے جو کھڑی ہو چکی ہے. ڈاکٹر ڈیوسن، تھینک یو ویری مچ فار یور ٹائم اینڈ انسائٹ. Thank you. اور کچھ لمحوں میں آپ کی ملاقات کروائیں گے کوئٹہ کی ہزارہ کمیونٹی کے کچھ نوجوانوں سے جو بہت منفرد انداز سے امن کا پیغام دینے کی کوشش کر رہے ہیں. اور مکس مارشل آرٹس میں پاکستانی لڑکیوں کی بڑھتی ہوئی دلچسپی کے بارے میں ایک بہت زبردست ویڈیو اس وقت ہماری ویب سائٹ urduvoa.com پر موجود ہے، بہت پاپولر ہو رہی ہے، آپ بھی دیکھیے اور دوسروں سے بھی شیئر کیجیے. اور دنیا کے مختلف حصوں میں کیا ہو رہا ہے، اس پر ایک نظر ڈالتے ہیں ورلڈ ویو میں. سعودی عرب کے سرکاری ٹی وی کے مطابق سعودی شاہ سلمان نے قطری شہریوں کو حج کے لیے ملک میں آنے کی اجازت دے دی ہے. سعودی عرب کا یہ بیان ولی عہد محمد بن سلمان اور قطر کے شاہی خاندان کے رکن شیخ عبداللہ بن علی الثانی کی ملاقات کے بعد سامنے آیا ہے. امریکہ کی حمایت یافتہ رقہ کونسل نے مبینہ طور پر داعش سے منسلک 96 افراد کو معافی دے دی ہے. کونسل کے سربراہ نے وی او اے کو بتایا کہ معافی کا مقصد داعش کے ساتھ پرتشدد واقعات میں حصہ نہ لینے والے نچلے درجے کے مقامی ارکان اور شہریوں کے درمیان اعتماد اور برداشت کی فضا قائم کرنا ہے. بیجنگ کے دورے کے دوران امریکی چیئرمین جوائنٹ چیف آف سٹاف جنرل جو ڈینفرڈ کا کہنا ہے کہ امریکہ افغانستان کے لیے اپنی طویل مدتی حکمت عملی کا اعلان کرنے کے بہت قریب ہے. چین میں یونیسکو ورلڈ ہیریٹیج کاسٹ سائٹ پر ہاٹ ایئر بلونز فیسٹیول کا انعقاد کیا گیا. 30 بلونز نے نائٹ لائٹ شو میں حصہ لیا. 3 روزہ فیسٹیول میں سیاح بلونز کے ذریعے چین کے مختلف سیاحتی مقامات کی سیر کریں گے. کوئٹہ کی ہزارہ کمیونٹی کے کچھ نوجوانوں نے معاشرے کے اہم موضوعات کو اجاگر کرنے اور امن کا پیغام دینے کے لیے انتخاب کیا ہے ڈوڈل آرٹ کا. ڈوڈل آرٹ کیا ہے اور اس کے ذریعے یہ نوجوان کن موضوعات پر بات کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، بتا رہے ہیں کوئٹہ سے مرتضیٰ زہری. فرقہ واریت کا نشانہ بننے والی ہزارہ کمیونٹی کے یہ نوجوان امن کے متلاشی ہیں. ان کی قیادت نوجوان فنکار محمد صادق کر رہے ہیں جو ہزارہ آرٹسٹ فورم کے ڈائریکٹر بھی ہیں. یہ گروپ ہر سال امن اور دیگر موضوعات پر فائن آرٹ کے ذریعے لوگوں تک اپنا پیغام پہنچاتا ہے. اس سال انہوں نے دنیا بھر میں مشہور ہونے والے آرٹ فارم ڈوڈل کا انتخاب کیا ہے. ٹاپک سلیکٹ کیے ہیں، اس میں ڈرگ ابیوز اور وومین امپاورمنٹ اور ایجوکیشن اینڈ ڈسکریمنیشن، کلچر اینڈ آئیڈینٹی، بڑے انٹرسٹنگ قسم کے ٹاپکس آئے ہیں. اور پیس جو سب سے اس وقت اہم ضرورت ہے ہماری، پیس کے بارے میں بچوں نے بہت خوبصورت آرٹ ورک بنایا ہے. ڈوڈل آرٹ بے ترتیب لائنوں پر مشتمل آرٹ فارم کا نام ہے. ہزارہ آرٹسٹ فورم نے 3 دن کے دوران 50 سے زائد نوجوانوں کو ڈوڈل آرٹ کی تربیت دی ہے اور ان کی بنائی گئی پینٹنگز کی گلی محلوں میں نمائش کا اہتمام کیا. مافتی علی شاہ نے اپنے ساتھیوں کے ہمراہ ڈوڈل آرٹ کے ذریعے امن کے پیغام کو کینوس پر خوبصورتی سے اجاگر کیا ہے. ان کے مطابق ہزارہ کمیونٹی کے لیے امن وقت کی اہم ترین ضرورت ہے. انہوں نے ہمارے لیے ایک نیا ایونٹ کریٹ کیا تھا جس میں تھا ڈوڈلنگ، اور ہم نے جو یہاں پہ نیا تھا ہمارا ٹائٹل تھا پیس، جو کہ اس وقت ہمارے لیے بہت ہی اہم ٹاپک ہے.
ڈوڈل آرٹس نمائش کے منتظمین کے مطابق، یہ آرٹ اپنے جذبات کے اظہار کے لیے آسان اور کم خرچ ہے۔ مرتضیٰ زہری، وی او اے اردو، کوئٹہ۔ اپنی زندگی کا ہر پہلو سوشل میڈیا پر شیئر کرنا عام سی بات بن چکی ہے، لیکن کیا آپ جانتے ہیں کہ ہم جو پوسٹ کرتے ہیں اس سے ہماری دماغی حالت کے بارے میں بھی کچھ بہت اہم اشارے مل سکتے ہیں؟ امریکہ کی یونیورسٹی آف ورمانٹ میں ہونے والی ریسرچ سے پتہ چلا ہے کہ ڈپریشن میں مبتلا افراد عموماً اندھیری اور کم رنگوں والی تصاویر سوشل میڈیا پر پوسٹ کرتے ہیں اور بلیک اینڈ وائٹ فلٹرز کا زیادہ تر انتخاب کرتے ہیں۔ یہ نتائج بذات خود تو بہت حیران کن نہیں ہیں، کیونکہ ایک افسردہ انسان سے آپ بہت شوخ رنگوں کی توقع کرتے بھی نہیں، لیکن ریسرچرز کا کہنا ہے کہ انسانی رویے کے بارے میں ایسا آن لائن ڈیٹا اگر مستقبل میں کسی ایپ کے ذریعے ان کے ڈاکٹر سے شیئر ہو سکے تو اس سے شدید ڈپریشن کی طرف جاتے مریض کی بر وقت مدد کرنا ممکن ہو سکے گا۔ بالکل سارا، اور پروگرام کے آخر میں ہم ملتے ہیں کچھ ایسے پولیس والوں سے جو دو نہیں چار ٹانگوں پر چلتے ہیں۔ ان کا کیریئر کیسے شروع اور ختم ہوتا ہے اور ساتھی اہلکاروں سے ان کا رشتہ کتنا مضبوط ہوتا ہے، آپ بھی دیکھیے۔ یہ کوئی عام معصوم لیبراڈور پپی نہیں، یہ تائیوان کے دارالحکومت تائپی کی پولیس کے نئے جاسوس ہیں۔ ہر روز صبح سے شام تک 3 سے 4 لوگ ان پلوں کی دیکھ بھال کرتے ہیں۔ یہ 6 کتے ہیں، ہمیں ان کو مصروف رکھنے کے لیے، ان کتوں سے کھیلنے کے لیے 3 سے 4 لوگوں کی ضرورت ہوتی ہے، کیونکہ بچپن میں ان کے ساتھ کھیل کود کرنا بہت ضروری ہوتا ہے تاکہ ان کا آپ پر اعتماد قائم ہو جائے۔ ان پلوں کو کھیل کھیل میں پوشیدہ چیزیں ڈھونڈنے پر انعام دیے جاتے ہیں، لیکن پولیس میں بھرتی کے لیے مقابلہ ہے بہت سخت۔ 6 سے 8 ماہ کی ٹریننگ کے بعد ان میں سے چند ہی منشیات اور دھماکہ خیز مواد سونگنے والی ٹاسک فورس کا حصہ بن سکیں گے۔ یہ کتے لاطینی امریکی ملک ایکواڈور کے ایک K9 یونٹ کے رکن ہیں جو اب ریٹائر ہو رہے ہیں۔ ان کی عمر 8 سال ہے۔ ایک پروقار تقریب میں ان کتوں کو منشیات کی تلاش، ریسکیو اور ہجوم کو قابو میں رکھنے میں مدد دینے پر میڈل دیے گئے۔ اس کے بعد ان کے رکھوالے ان کے پٹے کھول کر انہیں ریڈ کارپٹ پر چلا کر ان خاندانوں تک لے گئے جو اب انہیں اپنے پالتو کتے بنا لیں گے۔ یہ لمحہ ان کتوں کے رکھوالوں کے لیے خوشی کا بھی ہے اور غم کا بھی۔ آپ سوچ سکتے ہیں کہ مجھے برا لگ رہا ہے کہ میں اسے اپنے ساتھ نہیں لے جا سکتا، جو کہ ہم سب کی خواہش ہوتی ہے۔ اس نے میرے ساتھ بہت وقت گزارا ہے، یہ ایک پالتو کتے سے بڑھ کر ہے، لیکن مجھے خوشی ہے کہ یہ اچھے لوگوں کے ساتھ جا رہا ہے۔ میں انہیں جانتا ہوں، میں ذاتی طور پر اس ایڈاپشن مرحلے کا حصہ رہا ہوں، مجھے خوشی ہے کہ یہ لوگ اچھے لوگ ہیں۔ اور یوں محنتی ٹائرون اور 15 دوسرے K9 افسران نئے خاندانوں کے ساتھ ایک نئی زندگی کا آغاز کریں گے۔ فیت لپیڈس کے ساتھ وردہ خلیل، اردو وی او اے۔ ویری کیوٹ۔ اور مغرب میں تو جو پیٹ ڈاگز ہوتے ہیں ان کو تو انسان کا ایک بہت اہم ساتھی سمجھا جاتا ہے، اور یہاں پہ اکثر نظر بھی آتے ہیں آپ کو ریلوے اسٹیشنز پہ اور دوسری جگہوں پہ پولیس ڈاگز۔ تو آج کے شو میں ہمیں کچھ ٹیکنیکل ڈیفیکلٹیز کا سامنا رہا، جس کی وجہ سے ہم سری نگر سے اپنے نمائندہ سے بات نہیں کر سکے، لیکن وہاں پہ کیا صورتحال ہے، کیا ریئیکشن ہے حزب المجاہدین کو امریکہ کی جانب سے ایک فورن ٹیررسٹ آرگنائزیشن ڈکلیئر کرنے پر، یہ آپ اس کی اپ ڈیٹ ہماری ویب سائٹ پہ پڑھ سکتے ہیں، اور وہاں پہ ہم سری نگر سے اور بھی بہت سی خوبصورت اور دلچسپ رپورٹس پیش کرتے رہتے ہیں۔ اس کے علاوہ ہمارا یہ شو بھی اویلیبل ہوگا شام 8 بجے پاکستانی ٹائم کے مطابق، اور سارا دس از پارٹ آف دا لائیو شو کے اس طرح کی ڈیفیکلٹیز ہو جاتی ہیں کبھی کبھی، لیکن دس از ہاؤ اٹ گوز۔ بالکل، تو تازہ ترین خبروں کا سلسلہ ہماری ویب سائٹ پہ بھی جاری رہے گا۔ یہ تھا آج کا View 360 شو، کے بارے میں ہمیں آپ کی رائے کا انتظار رہے گا۔ اس کے لیے آئیے facebook.com/voaurdu پر، جہاں آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں، اور ٹویٹر پر ہمارا ہینڈل ہے @urduvoa۔ کل پھر آپ سے ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، خدا حافظ۔